बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमशरी आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन अपने कमेंट्स जरूर दिया करें, अपने कमेंट्स जरूर दिया करें, मैं कोशिश करूंगा उसका जवाब दूं। अपने कमेंट्स वीलॉग सुन के इनबॉक्स में जरूर दिया करें, उसका जवाब दे सकूं जितना मुमकिन हो सके, सबका तो नहीं है। नाज़रीन अडयाला जेल में बंद 2 साल से साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के साहबजादे पाकिस्तान आ रहे हैं। इसकी तस्दीक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी पीटीआई की के चेयरमैन इमरान खान की बहन अलीमा खान ने किया। उन्होंने कहा बेटा सलमान और कासम जल्द पाकिस्तान आने वाले हैं। इस बात की उन्होंने कहा कि वो आके अपने वालिद से मुलाकात करेंगे। दूसरी तरफ नाज़रीन गुज़श्ता 2 रोज में जब सरगोदा और लाहौर में सुनाई गई तो उन सजाओं के बाद ना कोई एविडेंस था, ना शवाहिद थे, गवाह झूठे, कोई एक एविडेंस नहीं था। और जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ दिया उनमें से किसी एक को सजा नहीं हुई। बज़ाहिर इन फैसलों के बाद बादिल नजर में यह साबित होता है कि एक सियासी वाबस्तगी या पार्टी से गद्दारी ना करना जुर्म है, जिसकी पादाश में यास्मीन राशिद हो, उमर सरफराज चीमा हो, एजाज चोई साहब हो, अहमद खां बुच्चड़ हो, बिलाल साहब हो, अहमद चट्ठा साहब हो, या ऐसे दर्जनों लोग, उन्हें सजा दी गई कि उन्होंने तहरीक इंसाफ क्यों नहीं छोड़ी। जिन्होंने तहरीक इंसाफ छोड़ी वो FIR में नामजद थे, पर उन्हें बुलाया नहीं गया। ये रविश जो मौजूदा हुकूमत डाल रही है, जो कमो बेशतर 6-7 दफा इक़्तिदार में मुख्तलिफ अदवार में रही, इन पर इल्जाम हो तो इनके सर पे ऊपर जितने बाल नहीं उससे ज्यादा इन पर मुकदमात बनेंगे। हजारों दफा इन्होंने प्रोटेस्ट किया, तोड़ फोड़ की, जलाओ गिराओ किया, लेकिन बानी पीटीआई इमरान खान ने जब उनकी हुकूमत गिराई गई तो आवाम निकली लाखों की तादाद में हर शहर में, और पुरअमन एहतजाज के दौरान कहीं पत्ता नहीं टूटा जिसकी इमरान खान क़यादत कर रहे थे। लॉन्ग मार्च के दौरान कोई पत्थर नहीं चला। लेकिन इसके बावजूद 9 मई में ऐसे मुकदमत बनाए गए कि शाह महमूद कुरैशी अपनी बीवी की तीमारदारी के लिए, जिन्हें बरी कर दिया गया, कराची में थे, उन पर मुकदमा बना के उन्होंने मॉडल टाउन में मुस्लिम लीग नून का दफ्तर जलाया, मुगलपुरा में तोड़फोड़ की, जमान पार्क में तोड़फोड़ की, शादमान में तोड़फोड़ की, शेरपाव में तोड़फोड़ की, और तो और तरनौल में तोड़फोड़ की। और इसमें 90% मुकदमात में प्रोसिक्यूशन 2.25 साल गुजरने के बाद वक्त मांगता जा रहा है, सबूत नहीं दे रहा। इससे ज्यादा नाइंसाफी क्या होगी नाज़रीन। झूठी गवाही देने वाले के लिए अल्लाह ताला ने अजाब इलाही का कहा है कि तुम झूठी गवाही ना दो, चाहे एक तरफ चांद और सूरज तुम्हारे लिए रख दिया जाए। और काजी जो इंसाफ करने वाला है, अगर वो अपने ओहदे पर बैठ के हकायक जाने बगैर किसी दबाव या लालच के ना इंसाफी करता है तो वो रब के कहर को दावत देता है। इनका अंजाम क्या होगा ये तो खुदा ही जानता है। लेकिन जिस किस्म के 9 मई के मुकदमे बनाए गए, जिन्होंने जलाओ किया था, उन्हें सजा होनी चाहिए थी। किसी एक को नहीं माफी होनी चाहिए। किसी सीसी फुटेज नहीं दी गई, किसी की कोई एविडेंस नहीं दी गई। ऐसे ऐसे गवाह बनाए गए जो खुद आके अदालत में कहते रहे हमारी तो गवाही गलत है। क्या नाजरीन इससे मौजूदा हुकूमत अपनी अवाम में गैर मकबूलियत या अपना तबाही, जो अवाम की माशी तबाही कर रहे हैं, इकॉनमी की तबाही कर रहे हैं, सफारती सतह पर तबाही कर रहे हैं, इसका तूल देना मुल्क की 25 करोड़ अवाम के साथ नाइंसाफी नहीं है? इस पर बानी पीटीआई ने कहा कि मुझे नमाज पढ़ने के लिए, वजू के लिए भी गंदा पानी दिया जा रहा है। ये तो शायद कोई दुश्मन भी ना करे। दुआएं क्या नमाज पढ़ने के लिए गंदा पानी देना? क्या जेल हुकाम ने अल्लाह को जवाब नहीं देना? क्या इन्हें अल्लाह याद नहीं? झूठ पर मुल्क को चलाया जा रहा है। मुखालिफिन को कुचलने के लिए झूठे मुकदमात और सरकारी अफसरान के अंबार लगे हुए हैं। जाली मुकाबलों से लेकर मनी लॉन्ड्रिंग करने वाले अरबों रुपए, हाउसिंग सोसाइटियों पर खरबों रुपए बनाने वाले लोगों को आजाद छोड़ा जा रहा, और
सियासी जदोजहद करने वाले, आईनी जदोजहद करने वालों और मीडिया पर गुलामी का हार ना पहनने वालों के लिए इंतकामी कार्रवाइयों के अंबार लग चुके हैं। लेकिन ऐसे में बानी पीटी इमरान खान कहते हैं नहीं, आपने हारना नहीं। जो लोग जदोजहद करते हैं कामयाबी उसी की होती है। शायद इसीलिए जो नवाज शरीफ हैं अपनी ही जमात में इतने गैर जरूरी हो गए हैं कि 13वें खिलाड़ी भी नहीं रहे। क्रिकेट में 11 खिलाड़ी होते हैं, 12वें नहीं, वो 13वें खिलाड़ी भी नहीं रहे। उनकी अहमियत नहीं रही। पंजाब में जिस तरह लूट मार की जा रही है, मुबैना खबरें आ रही हैं डेवलपमेंट फंड के नाम पर, अफसरों में ग्रुप बंदियां बन गई है। पुलिस अफसरान एक दूसरे के दस्तों गिरेबान है कि अपना ओहदा संभालने के लिए, हुक्मरानों की हर गैर आईनी हुक्म मानने के लिए, मुखालफिन को कुचलने के लिए ताकत का नाजायज इस्तेमाल मामूल बन चुका है। ऐसे में अवाम में खौफ मगर हुकूमत के लिए सख्त नापसंदगी है। अगर इलेक्शन करवाए जाए तो मौजूदा हुकूमतरान सियासत करने के काबिल नहीं रहेंगे और कौन किस मुल्क में भागेगा ये भी नहीं पता। बाद कहा जा रहा है बाद सरकारी अफसरान ने गैर मुल्की नेशनैलिटियां ले ली और कुछ ने 10-10 साल के वीजे लगा लिए, अगर योम एहतसाब आया तो मुल्क से भाग जाएंगे। अब आ जाते हैं पाकिस्तान तरीके इंसाफ के बानी पीटी इमरान खान के बेटे सलमान और कासिम जल्द पाकिस्तान आने वाले हैं। इस बात की तस्दीक पार्टी रहनुमा इमरान खान की बहन हलीमा खान ने कर दी है। उन्होंने कहा दोनों बेटे अपने वालिद यानी कि इमरान खान से मुलाकात के लिए पाकिस्तान आ रहे हैं और उनकी अमेरिका में अहम मुलाकातें हुई हैं, जिन्होंने अपने वालिद पे होने वाली नाइंसाफी जुल्म ज्यादती की निशानदेही की है। इस पर रिचर्ड वेल ने ट्वीट किया था कि तुम्हारे वालिद के साथ जो ज्यादती हो रही है। फ्री इमरान खान का ट्वीट किया था, वो अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के एलची हैं। लगता है कि पाकिस्तान को दुनिया में तनख्वाह किया जा रहा है कि पाकिस्तान में इंसानी हकूक की और अदालतों से इंसाफ की और सरकारी अफसरान से इंसाफ की तवक्को नहीं है। ऐसा लगता है कि गुलामों की एक फौज मुल्क में आइन शिकनी पर मजबूर है। इमरान खान की बहन हलीमा खान ने कहा है दोनों बेटे अपने वालिद से मुलाकात के लिए पाकिस्तान आ रहे हैं और इस मुलाकात को यकीनी बनाने के लिए कानूनी रास्ता अख्तियार किया जाएगा। कानूनी रास्ता यानी कि अदालतों से गो कि काश इस मुल्क में कानून होता। वैसे तो वजारत कानून की जरूरत ही नहीं, जिस तरह सुप्रीम कोर्ट के हुक्म अदूली की जा रही है। मखसूस निश्चितों पर तरीके सुप्रीम कोर्ट के 13 रुकनी बेंच का फैसला नहीं माना गया। 90 दिन में इलेक्शन कराने का फैसला नहीं माना गया, जिस पर एतजाज अहसन ने कहा था कि यह मुल्क बेआइन और बेकानून हो चुका है। हलीमा खान ने बैरिस्टर अली जफर और सलमान अकरम राजा ने जुमेरात को मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दोनों बेटों की वालिद से मुलाकात के लिए पिटीशन दायर की जा रही है। वकला के मुताबिक दोनों बेटों की आमद और क़याम की तफसीलात फिलहाल जाहिर नहीं की जा सकती। अगर वो आते हैं तो मेरी दुआ अल्लाह उनकी हिफाजत करे, क्योंकि इस मुल्क में झूठे मुकदमे दर्ज करना, किसी को जबरी तौर पर लापता करना, किसी के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई करना मामूल है। इस मौके पर नाज़रीन हलीमा खान इमरान खान की बहन का कहना था कि इमरान खान के बेटे आएंगे और इनके लिए अदालत में दरख्वास्त दे रहे हैं कि इनके वालिद से मुलाकात कराई जाए, जो उनका आईनी कानूनी हक है, ताकि ये ना कह सके कि आपके पास मुलाकात का कागज ही नहीं है। वो जब तक यहां रहना चाहेंगे रहेंगे। हलीमा खान ने जोर दिया कि सलमान और कासिम अपने वालिद से मिलने का आईनी हक और वो चाहती हैं कि इस मुलाकात में कोई कानूनी रुकावट ना डाली जाए। कानून तो है ही नहीं, गैर कानूनी रुकावटें डाली जाती हैं। कानून को तो ये जेल हुकाम और ये पुलिस और ये ब्यूरोक्रेसी मानती ही नहीं। झूठे मुकदमा दर्ज करना, झूठे गवाह देना, झूठे चलान करना आइन में जुर्म है, कानून में जुर्म है। लेकिन जुर्म करने वालों को जब मनपसंद ओहदे दिए जाए तो फिर वो ज़मीर बेचने में देर नहीं लगाते, जो झूठे गवाह पेश करते हैं, झूठे मुकदमा बनाते हैं। उन्होंने कहा कि हाई कोर्ट में किसी भी वक्त मुलाकात की इजाज़त की दरख्वास्त दायर की जा सकती है। कासिम और सलमान ने कहा कि अगर हमें गिरफ्तार भी कर ले तो कोई फर्क नहीं पड़ता। मैंने इन्हें जवाब दिया, हलीमा खान ने कहा कि मैंने इन्हें जवाब दिया, इनकी शक्ल
ان کی شکلیں جو ہیں جو آپ کو گرفتار کریں گے، یہ جھوٹے مینڈیٹ والے اپنا بین الاقوامی نمائندہ افورڈ نہیں کر سکتے علیمہ. ہاں یعنی کہ بین الاقوامی وہ پہلے ہی امریکہ میں اہم ملاقاتوں میں اپنا خدشہ ظاہر کر چکے ہیں، اور پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی رپورٹیں الجزیرہ ہو، بی بی سی ہو، یورپی یونین ہو، امریکن ہو، دنیا میں زبان زد عام ہے. دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا قاسم اور سلام مہم چلائیں مگر عوام کے والد کی کریش کے کیس میں سزا کا بھی بتائے. عطا تاڑر کہہ رہے ہیں جنہوں نے زندگی میں کبھی، سچ میری خواہش ہے کہ عطا تاڑر صاحب سچ بولے، اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے اور مجھے بھی سچ بولنے کی توفیق دے. اس پر وفاقی وزیر جو خود ندیم افضل چند نے کہا تھا کہ بلاول بھٹو اس حلقے میں الیکشن نہیں جیتے، پاکستان تحریک انصاف جیتی تھی، لیکن فارم 47 میں عطا تاڑر کو جتوا دیا گیا اور جنہیں وزیر اطلاعات بنا دیا گیا، اور ان کی یہ پریس کانفرنس چلانے کے لیے کہاں سے زور لگتا ہے یہ میڈیا اس سے کنفرم کیا جا سکتا ہے. وفاقی وزیر عطا تاڑر نے کہا کہ بانی کے چیئرمین کے بیٹوں کا حق ہے وہ ضرور مہم چلائیں، وہ جہاں جا رہے ہیں وہاں لوگوں کو بتائیں کہ ہمارا والد کو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا ہوئی ہے، القادر یعنی کہ یونیورسٹی بنانے میں سزا ہوئی ہے، جہاں عمران خان بینیفیشری نہیں تھا، اس میں سے 1 روپیہ بھی اس میں خرچ نہیں کر سکتا تھا. بہرحال عطا تاڑر شاہ سے زیادہ شاہ کے زیادہ وفادار ہیں. ان کا کہنا تھا کہ 190 القادر میں کیس فیکٹ شیٹ کے ساتھ لے کر جائیں، یہ بھی بتائیں کہ کرپشن کا کیس ہے، سیاسی نہیں، تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہاں میں پھر فلیٹ کس چیز کا کیس ہے، منی لانڈرنگ کا کس چیز کا کیس تھا، پی این کے آپ کے آفس بوائے میں 2.5 ارب نکل آئے، وہ کس چیز کا کیس تھا. یہ بھی عطا تاڑر صاحب سے ایک سوال ہے ادب سے، بتائیں کہ کس کس سیاستدان کے جو ماضی میں 10 دفعہ 5 دفعہ حکمران رہے، امریکہ میں، یورپ میں، لندن میں، برطانیہ میں، دبئی میں پراپرٹیاں، اور کس طرح انہوں نے حاصل کی، اور کون سا بندہ لندن میں ڈیفالٹ ہوا. کیا آصف علی زرداری نے کو 10% پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون نہیں کہتی تھی؟ کیا نون لیگ پر پیپلز پارٹی الزام نہیں لگاتی رہی؟ شہید بے نظیر بھٹو کے خلاف پمفلٹ کس نے گرائے؟ سیاست میں گندگی پھیلانے والوں نے، عدلیہ اور صحافت میں بھی گندگی پھیلانے کے لیے خوب پیسہ خرچ کر رہے ہیں. اس پر ناظرین عمران خان نے انہیں کہا ہے کہ باہر نکل کر سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل اور دیگر جیل کو نہ کبھی معاف نہیں کروں گا، اور جو ظلم زیادتی اور ناانصافی کرے ہیں ان کو معاف نہیں کروں گا، آئین اور قانون کے مطابق ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. نہ کبھی بھولوں گا کہ عوام بھی نہیں بھولے گی، جو اس نے میرے ساتھ کیا ہے وہ بھگتے گا، اللہ بھی اسے سزا دے گا. عمران خان کی جیل میں اپنی بہنوں سے گفتگو، انہوں نے کہا کہ جو یہ ظلم کر رہے ہیں میں نہیں بھولوں گا. سرکاری افسر نے اوتھ لیا ہوتا تھا کہ کوئی غیر قانونی کام نہیں کروں گا، اور غیر قانون کا کرنے والوں میں نوکری سے ڈسمسل ہے، لیکن آج کل انعامیہ طور پہ جونیئر لوگوں کو سینئر پوسٹوں میں بٹھایا جاتا ہے تاکہ ظلم کا بدار کرے. 92 پہ پروگرام کرنے ہمارے چھوٹے بھائی اسد اللہ خان جرنلسٹ ہیں پروگرام، انہوں نے کہا انہیں ڈر ہے کہ عبادت کرنے سے کہیں اس کی دعائیں قبول نہ ہو جائیں. یہ انہوں نے اس پر کہا کہ عمران خان نے کہا تھا کہ مجھے وضو کے لیے صاف پانی نہیں دیا جاتا، گندا پانی. وہ کہہ رہے ہیں یہ ڈرتے ہیں. دعائیں تو 22-25 کروڑ عوام کی اکثریت کر رہی ہے کہ یا اللہ ملک میں ظالموں کو نیست و نابود کر، ملک میں نا انصافی کرنے والوں کو انجام عبرتناک بنا. قرآن پاک میں بھی ظالم اور تکبر کا انجام عبرتناک لکھا گیا ہے. تو جدے میں، سعودی عرب میں اور پوری دنیا میں دعائیں ہو رہی ہیں، دعائیں کرنے میں تو کوئی سزا نہیں. اور دعا یہ کی جائے یا اللہ ملک میں بہتری کر، کرپشن کرنے والے، ظلم کرنے والوں کو نیست و نابود کر، کیونکہ آئینی عدالتوں سے انصاف نہیں مل رہا، سرکاری افسران لوٹ مار ہے. لاہور میں ہاؤسنگ سوسائٹیوں کے نام پر اربوں روپے کمائے جا رہے ہیں. کرپشن کے زبان زد عام ہے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ ملک کو کرپشن فری زون بنا دیا گیا ہے. شاعر احمد فراد کا کہنا ہے کہ یہ پاکستان میں کس کی حکومت ہے. اس عمران خان نے ایک ٹویٹ کیا تھا، اپنے ایکس پہ پیغام دیا تھا کہ یہ جبر فسادیت کا عالم یہ ہے کہ مجھے وضو کے لیے جو پانی دیا جاتا ہے وہ بھی گندا ہوتا ہے، اور اس میں
مٹی ملی ہوتی ہے جس سے کوئی انسان وضو نہیں کر سکتا، اس پر احمد فرحات جنہیں گرفتار کیا گیا تھا انہوں نے کہا یہ پاکستان میں کس کی حکومت ہے، کویسچن مارک۔ بظاہر تو چیف ایگزیکٹو شہباز شریف ہے اور پنجاب میں مریم نواز صاحبہ ہے، اور مریم نواز صاحبہ نے گجرانوالے کے جلسے میں اسٹیبلشمنٹ کے اس وقت کے آرمی چیف قمر جوید باجوہ کے بارے میں اور آصف سعید کھوسا دیگر ججوں کے بارے میں جو الفاظ کیے تھے ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے۔ ایک طرف اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ پر حملہ کرنے والے فزیکل اور زبانی، انہیں حکومت دی جاتی ہے الیکشن ہارنے کے بعد میں، دوسری جدوجہد کرنے والوں کو جیل میں پانی، نماز کے لیے پانی بھی صاف نہیں دیا جاتا۔ دوسری طرف اسد اللہ نے ایک اور ایکس پہ پیغام دیا، انہوں نے کہا کیا محض اتفاق ہے کہ وفاداری بدلنے والے کے کسی بھی شخص پر 9 مئی کا جرم ثابت نہیں ہوا، مقدمات ہوئے یعنی کہ جنہوں نے طریقے انصاف چھوڑ دی ان کے کسی ایک کے خلاف مقدمے میں سزا نہیں ہوئی، اتفاق نہیں، اسے تو سازش کہا جا سکتا ہے اور آئین شکنی کہا جا سکتا ہے، ملک دشمنی کہا جا سکتا ہے۔ سیاسی وابستگی جرم نہیں، چاہے کوئی مسلم لیگ نون سے ہو، پیپل پارٹی سے ہو، پی ٹی آئی سے ہو، کسی بھی جماعت سے ہو، لیکن اس ملک میں بظاہر جمہوریت ہے لیکن جمہوری سوچ رکھنے والوں کو جیلوں میں اور میڈیا میں سچ بولنے والوں کو، معاشی قتل اور عدلیہ میں انصاف کرنے والوں کی جگہ چیف جسٹس منصور علی شاہ کی جگہ شیعہ افریدی، اور آئینی بینچ میں جہاں انصاف کرنا ہوتا ہے امین الدین جیسے جج صاحبان 26ویں ترمیم کے بعد بٹھا دیے جاتے ہیں تاکہ انصاف کی امید بھی ختم ہو۔ پاکستان میں زندگی بچا کر جانے والے جو اس وقت برطانیہ میں مقیم ہیں، میں نے ان کے ساتھ کام کیا ہے، عمران ریاض ان کا نام ہے، جنہیں جبری طور پر لاپتہ بھی کیا گیا تھا، ان پہ مقدمہ میں تھے۔ انہوں نے اسد اللہ خان کہ کیا اتفاق ہے کہ وفاداری بدلنے والے کسی پر بھی 9 مئی کا الزام ثابت نہیں ہوا، اس پر جواب دیا بس ثابت ہوا کہ وفاداری ہی جرم ٹھہرا، ملک سے محبت کرنا جرم ہے، ملک کی خیر خواہ چاہنا جرم ہے، ملک کی فوج سے محبت کرنا جرم ہے، ملک کی عدلیہ کا احترام کرنا جرم ہے، سچ بولنا جرم ہے، سیاسی جدوجہد کرنا جرم ہے، صرف منافقت میں۔ ناظرین، قرآن پاک میں لکھا ہے اللہ کا حکم ہے کہ ظلم کا ہاتھ روکو، برائی کو ہاتھ سے روکو، زبان سے روکو، یا دل میں برا جانو تھا تو کمزور جانی۔ ظالم کی تعریف یا تائید کرنے کا کہیں بھی حکم نہیں ہے، اگر کوئی آیت یا حدیث ہے تو مجھے بھیج دیجیے۔ ظلم کرنے والے تو رب کی نظام کو چیلنج کرتے ہیں، ان کا عبرتناک انجام ہوگا۔ خیر، عمران ریاض کی رائے ہے۔ دوسری طرف سابق وزیر اعظم پاکستان نواز شریف کے سابق شاہد حقان عباسی نے کہا جس ملک کا چیف جسٹس آئینی درخواست سن ہی نہیں سکتا ہو وہاں پر کون سا انصاف رہ گیا ہے۔ اب یہ سابق وزیر اعظم پاکستان شاہد حقان عباسی صاحب کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا۔ صدیق جان جنہیں معاشی قتل کیا گیا ہے، انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ ایسے کمظرف دشمن کسی کو نہ دے جو عید کی نماز نہ پڑھنے دے، جمعہ نہ پڑھنے دے، اور پھر روزانہ کی نمازوں کے اوقات میں بھی وضو کے لیے گندا پانی دینے لگے جائے۔ اللہ تعالیٰ رحم فرما، اللہ اس قوم کو ہدایت دے یا ان پہ اپنا قہر نازل کر، یہی بات کہی جا سکتی ہے۔ قرآن پاک میں بھی اس کا حکم ہے کہ ظالم کے خلاف کبھی بھی اس کی تائید نہ کرو، اس کی حمایت کرنے والے ظالموں میں ہی اٹھائے جائیں گے۔ یہ میں نہیں کہتا، یہ میرے اللہ کا حکم ہے۔ دوسری طرف علیمہ خان نے کہا کہ جب تک عمران خان کو رہائی نہیں، یعنی کہ سابق وزیر اعظم اڈیالہ جیل میں رہائی نہیں ملتی، ہم کھڑے رہیں گے۔ توشہ خانہ کیس ناجائز ہے، نواز شریف اور زرداری تو گاڑیاں لے گئے، انوار ککڑ جو کیئر ٹیکر نگران تھے وہ بھی توشہ خانہ سے اربوں کروڑوں روپے کے تحائف لے گئے، لیکن ان کے خلاف کوئی نہیں ہے۔ علیمہ خان نے کہا یہ کیس اتنے بوگس اور کمزور ہیں کہ دوران ٹرائل یہ نہ میڈیا کو اندر جانے دیتے ہیں، نہ ہی فیملی اور نہ ہی وکلا کو۔ اس وقت ملک میں قانون ہے ہی نہیں، ہمیں بھی ملاقات سے روکا ہوا ہے۔ ان کو آخر کس چیز کا خوف ہے؟ انہیں سچ کا خوف ہے، انہیں آئین اور قانون کا خوف ہے، انہیں اپنی سیاہ کاریاں پکڑے جانے کا خوف ہے۔ اسی لیے ملک میں ہر وہ بندہ جو آئین اور قانون کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے اس کو راستے سے ہٹا دیا جاتا ہے، خریدا جاتا ہے، جھکایا جاتا ہے یا مروا دیا جاتا ہے۔ ایسی مثالیں زبان زدے عام ہیں۔ شہید ارشد شریف
کہ آخری 100 پروگرام کس کے بارے میں تھے، اس کے وی لاگ کس کے بارے میں تھے، آپ یہ دیکھیں تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا پاکستان میں سچائی پر صحافت کرنا، حقائق پر صحافت کرنا پل صراط عبور کرنے والے پہ ہے۔ پھر میں اس حدیث پر اپنا وی لاگ ختم کروں گا ناظرین کہ منافق کی 3 نشانیاں: جب بولے گا جھوٹ بولے گا، جب وعدہ کرے گا وعدہ خلافی کرے گا، اور امانت میں خیانت کرے گا۔ اللہ تعالیٰ پاکستان میں سب کو ایمان والی زندگی اور ایمان والی موت دے، رزق حلال دے، اور حرام کھانے والوں کو نشان عبرت بنائے۔ پاکستان زندہ باد۔